अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो कि इस वक्त अडयाला जेल में कैद हैं, उन्होंने एनआरओ मांग लिया है और ये एनआरओ उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मांगा है। और इसमें क्या कहना है इमरान खान का, आज की इस वीडियो में इस पर डिस्कस करेंगे। एक रिक्वेस्ट आपसे ये है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर नई अपडेट मिलती रहे। तो इस एनआरओ पर बात करने से पहले एक बड़ी डेवलपमेंट या एक बड़ा रिलीफ मिला है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, उसके ऊपर बात करेंगे। इस्लामाबाद की 3 नशिस्तें जिसके ऊपर मुंतखब होने वाले तीनों नून लीगी अरकान कौमी असम्बली की जीत के ख़िलाफ़ शिकायत के मामले के ऊपर जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स बनाए गए थे, उस मामले पे दरख्वास्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मंजूर कर ली गई है। जी हाँ, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से मुस्लिम लीग नून के अंजम वकील खान, तारक फजल चौधरी और राजा खुरम नवाज़ की ये दरख्वास्त थी, जिसको इलेक्शन कमीशन ने मंजूर किया है। और इलेक्शन कमीशन ने अंजम वकील, तारक फजल चौधरी और खुरम नवाज़ की दरख्वास्त पर फ़ैसला सुना दिया है। ये मुख्तसर फ़ैसला जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से सुनाया गया है, इसमें तीनों हलकों से मुताल्लिक़ दरख्वास्तें दूसरे ट्रिब्यूनल्स मुंतकिल करने की हिदायत की गई है। और ये दरख्वास्त मुस्लिम लीग नून के इन तीनों मुंतखब अरकान कौमी असम्बली की जानिब से दायर की गई थी और इसमें जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के हवाले से एतराज़ उठाया गया था। फरवरी 2024 के जो आम इंतखाबात थे, उसमें इस्लामाबाद की इन तीनों नशिस्तों पर कामयाब होने वाले मुस्लिम लीग नून के ये उम्मीदवारान, जिनके खिलाफ मुखालिफ उम्मीदवारों ने धांधली के इल्ज़ामात लगाए थे। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी पर मुश्तमिल ये इलेक्शन ट्रिब्यूनल, जिसने इस मामले के ऊपर कुछ समातें भी की और फिर उसके बाद काफ़ी तेज़ी के साथ प्रोसीडिंग चल रही थी। और यही एतराज़ था इन तीनों एमएनएस का कि बहुत तेज़ी के साथ, यानी बहुत जल्दबाजी के तहत जो है वो ये मामला चलाया जा रहा है। और उसके बाद ये मौक़िफ़ भी इख्तियार किया गया था कि जो जुर्माने आयद हो रहे हैं उस मामले के ऊपर ये कोई दुरुस्त नहीं है। तो ये वो एतराज़ था जिसके ख़िलाफ़ फिर इलेक्शन कमीशन से रुजू किया गया और फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को एक वक्ती तौर के ऊपर ही सही, लेकिन हम कहें कि एक बड़ा रिलीफ इसलिए मिला है कि अब ये मामला अभी ख़त्म नहीं हुआ। अभी दो मुतासरा फ़रीक हैं जिन्होंने इन तीनों अरकान के ख़िलाफ़ इलेक्शन ट्रिब्यूनल से रुजू किया था, वो अभी हाई कोर्ट में जा सकते हैं और फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट से भी रुजू किया जा सकता है। लीगी रहनुमाओं ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल पर अदम एतमाद का इजहार करते हुए मामला दूसरे ट्रिब्यूनल्स भिजवाने की जो दरख्वास्त की थी, जिसको आज इलेक्शन कमीशन की जानिब से मंजूर किया गया है। अब देखना यह है कि इस मामले के ऊपर जो डिटेल रीजनिंग आती हैं, तहरीरी वजूहात आती हैं, वो क्या बताई गई हैं। क्योंकि जो शॉर्ट ऑर्डर जारी किया गया है उसमें फेयर ट्रायल आर्टिकल 10A का हवाला दिया गया है। ये वही इलेक्शन ट्रिब्यूनल है जिसमें इससे पहले कुछ समातें हो चुकी और इस मामले के ऊपर एतमाद का इजहार नहीं किया गया था इन तीनों अरकान कौमी असम्बली की जानिब से। तो अब ये मामला देखना ये है कि किस तरफ जाता है। दूसरा अहम मामला जो मैंने आपको स्टार्ट में बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान जो कि इस वक्त अडयाला जेल में कैद हैं, उनकी जानिब से एक ख़त लिखने का फ़ैसला किया गया है। और उस ख़त में जो मुतालबात रखे गए हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा से किए जाएंगे। इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये ख़बर सामने आई है कि जिसमें इमरान खान सुप्रीम कोर्ट को मुज़ाकरात के हवाले से ख़त लिखेंगे और उस ख़त में मुल्क को दरपेश मुआशी मुश्किलात और सियासी अदम इस्तेकाम ख़त्म करने के लिए जो है वो ये तय किया गया है कि हर संजीदा फ़रीक से इमरान खान बात करने के लिए तैयार हैं। हर वो फ़रीक जो मुआशी और सियासी मसाइल हल करने की इस्तिताअत रखता हो। लेकिन साथ ही इस जो ख़त लिखा जाएगा इसमें जो 3 मुतालबात रखे गए हैं, जो जिसको ये कहा जा रहा है कि इमरान खान एक तरह से एनआरओ मांग रहे हैं, वो 3 मुतालबात क्या हैं। एक, इंतखाबी मैंडेट की वापसी। आप जानते हैं कि जो इलेक्शन डिस्प्यूट्स हैं, जो इंतखाबी तनाज़ात हैं, वो इस वक्त मुख्तलिफ़ अदालती फोरम्स के ऊपर जो है वो उनके ऊपर समाअत चल रही है। लेकिन इमरान खान जो ये शायद चाहते हैं कि इस मामले को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बराह रास्त
انٹرٹین کرے، براہ راست اس حوالے سے کوئی آرڈر کرے، جو کہ بظاہر ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اور عمران خان یہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہمارے جو مینڈیٹ ہے اس کی واپسی کی جائے۔ پھر اس کے بعد 9 مئی کے معاملے کے اوپر جوڈیشل انکوائری کا بھی مطالبہ کیا گیا ہے، اور یہ معاملہ بھی مختلف کورٹس میں اس وقت پینڈنگ ہے۔ وہاں پہ اس معاملے کے اوپر سماعتیں چل رہی ہیں، کہیں پہ بہت ایسی کورٹس ہم نے دیکھی ہیں جہاں پہ پی ٹی آئی کو ریلیف بھی ملا ہے، لیکن عمران خان نے اس معاملے پہ ایک انکوائری کمیشن کا یا جوڈیشل کمیشن کی تشکیل دینے کے حوالے سے مطالبہ کیا ہے۔ حالانکہ جوڈیشل کمیشن کی تشکیل کا اختیار چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کے پاس نہیں ہے، بلکہ یہ اختیار وفاقی حکومت کا ہے، اور اس حوالے سے متعدد عدالتی فیصلے بھی موجود ہیں، اور اس پہ پہلے بھی بہت زیادہ ڈسکشن ہو چکی ہے۔ اور پھر جو حال ہی میں ہم نے کمیشن بنتے ہوئے دیکھے، جیسے فیض آباد کمیشن، وہ بھی وفاقی حکومت نے بنایا۔ اس کے علاوہ آڈیو لیک کے معاملے کے اوپر جو کمیشن بنا، وہ بھی وفاقی حکومت کی جانب سے تشکیل دیا گیا تھا۔ اور پھر تیسرا جو مطالبہ کیا گیا ہے عمران خان کی جانب سے، وہ سیاسی کیسز میں فیئر ٹرائل عمران خان نے مانگا ہے۔ یہ بھی متعلقہ کورٹس میں جہاں پہ کیسز چل رہے ہیں، عمران خان کو ریلیف مل رہا ہے۔ ہر اہم کیس میں ہم نے دیکھا کہ عمران خان کو عدالتوں کی جانب سے ریلیف ضرور ملا ہے، چاہے وہ سائفر کیس ہو یا دیگر کیسز ہوں۔ اس میں کافی اہم فیصلے جو عمران خان کے حق میں دیے گئے ہیں۔ اور یہ خط لکھنے کا فیصلہ کیوں کیا گیا ہے؟ یہ خط لکھنے کا فیصلہ جو نیب ترامیم کیس میں ججز کی جانب سے عمران خان کو دیگر سیاسی جماعتوں سے مشورہ کرنے کے حوالے سے جو بات کی گئی تھی، اس کے تناظر میں یہ بات کی گئی ہے۔ تھوڑا سا بیک گراؤنڈ آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ معاملہ ہوا کیا، اور جو خدشہ چیف جسٹس آف پاکستان یا سپریم کورٹ کے 4 رکنی اکثریتی بینچ کا تھا، جس میں چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس جمال خان منوخیل، جسٹس نعیم اختر افغان اور یہ دیگر 4 ججز جو اس وقت اس کیس کو سن رہے تھے، اس وقت بھی یہ خدشہ سپریم کورٹ کی جانب سے ظاہر کیا جا رہا تھا کہ عمران خان عدالتی کارروائی کو، سپریم کورٹ آف پاکستان کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن اس وقت ایک جج اس معاملے پہ حامی تھے، اور وہ جسٹس اطہر من اللہ تھے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے اپنے اختلافی نوٹ میں یہ لکھا کہ نیب ترامیم کیس کی جو عدالتی کارروائی ہے اس کی براہ راست نشریات دکھائی جائے، لیکن سپریم کورٹ کا 4 رکنی بینچ اس کے اگینسٹ گیا، اور اکثریتی فیصلے میں یہ کہا کہ ہمارے خدشات اس وقت درست ثابت ہوئے جب عمران خان اس عدالتی کارروائی کو اپنے سیاسی مقاصد میں کے لیے استعمال کرنے کے لیے وہ مختلف جو زیر سماعت کیسز ہیں اس حوالے سے اس پہ بات کرتے رہے۔ اور پھر یہ فیصلہ ہوا کہ عمران خان کو ویڈیو لنک کی سہولت دی جائے، اور اگر وہ کوئی بات کرنا چاہیں تو وہ سپریم کورٹ میں کر سکتے ہیں۔ ان کو یہ موقع دیا، اور عمران خان نے اس موقع پہ بھی سیاسی باتیں کہیں۔ وہ کیسز جو سپریم کورٹ کے سامنے نہیں تھے، جو مختلف عدالتی فورمز کے اوپر تھے، ان تمام فورمز پہ زیر سماعت کیسز کو سپریم کورٹ میں زیر بحث لایا۔ ججز ان کو اس معاملے کے اوپر روکتے رہے، اور ایک جج جسٹس اطہر من اللہ نے اس عدالتی کارروائی میں یہ بھی کہا تھا کہ میں نے ایک نوٹ لکھا ہے جس میں پی ٹی آئی کا جو 3 سالہ دور حکومت ہے اس پہ بھی میں نے بات کی ہے۔ پتہ نہیں عمران خان صاحب آپ نے وہ میرا نوٹ پڑھا ہے یا نہیں پڑھا۔ تو اب ایک مرتبہ پھر عمران خان کا یہ مشن ہے کہ وہ کسی طریقے سے جوڈیشری کو، بالخصوص سپریم کورٹ آف پاکستان کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کر سکے۔ یہی وجہ ہے کہ جب ججز کی جانب سے اس معاملے پہ مذاکرات کے حوالے سے بات کی گئی تو ان کو کرٹیسائز کیا گیا، تنقید کی گئی کہ عدلیہ کو اپنا فورم سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اب وہی ہوا، عمران خان اب اس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنے کے لیے اب خط لکھنے جا رہے ہیں، اور دیکھنا یہ ہے کہ اس خط کے معاملے کے اوپر سپریم کورٹ کیا ریئیکٹ کرتی ہے۔ اور سب سے اہم بات جو خدشہ سپریم کورٹ نے ظاہر کیا تھا کہ عمران خان سیاسی مقاصد کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان کو استعمال کرنا چاہتے ہیں، یہ بات ہر گزرتے دن کے ساتھ ساتھ درست ثابت ہوتی جا رہی ہے۔ اور اب اگر اس معاملے پہ خط کے معاملے کے اوپر جو کہ بالکل کلیئرلی لگ رہا ہے جس طرح کے مطالبات رکھے گئے ہیں وہ پینڈنگ کیسز سے متعلق ہیں، سپریم کورٹ یہ وہ چیف جسٹس نہیں ہیں عمر عطا بندیال کی طرح جو پہلے عمران خان کے یا پی ٹی آئی کے ہم خیال لوگوں سے چیمبروں میں ملاقاتیں کریں اور پھر ان پٹیشنوں کو سماعت کے لیے مقرر کر دیں، یا ہائی کورٹس میں کیسز زیر سماعت ہوں تو از خود نوٹس لے لیں یا کسی اور
ایک ٹرانسفر پوسٹنگ کے کیس میں جو ہے وہ سو موٹو لینے کی باتیں ہوں اور پھر سب کچھ اپنے ہاتھ میں لے لیا جائے. یہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ اس وقت ملک کے چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، اور وہ ہائی کورٹس میں پینڈنگ کیسز یا دیگر پینڈنگ کیسز کے حوالے سے بالکل کلیئر ویو ان کا ہے کہ وہ کسی بھی صورت میں اس معاملے پہ مداخلت نہیں کر رہے. لیکن لگتا یہ ہے کہ اس معاملے کے اوپر عمران خان ایک مرتبہ پھر ایک نیا بیانیہ بنانے جا رہے ہیں، اور وہ بیانیہ یہی ہوگا کہ ہمیں مذاکرات کے لیے ججز نے کہا ہم تیار تھے، لیکن ہم نے یہ کہا کہ ہمیں یہ چیزیں دی جائیں. اور پھر سوشل میڈیا کے اوپر یوں لگ رہا ہے کہ ایک مرتبہ پھر اس معاملے کے اوپر جو ہے جوڈیشری ہدف تنقید ہوگی. تو یہ خط جو آج یا کل منظر عام پہ آ جائے گا، اور پھر اس کے بعد دیکھنا یہ ہے کہ یہ صورتحال کس طرف جاتی ہے. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.